من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. إن الله رفيق يحب رفيقا. إنا حروف شباب الفيل اسم جلالت إنا قاسم رفيق حالت رفيع میں إنا کی خبر إنا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ يحب فعل اور پھر اس کے اندر ہوا ضمیر مشترک کا فاعل رفیق اس کا مفعول فعل فاعل مفعول مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر پھر اس کے ساتھ اس کی خبر ہو جائے گی جملہ اسمیہ خبریہ ہوا ترجمہ ان اللہ رفیق یحب رفیقا بے شک اللہ تعالیٰ مہربان ہے اور مہربانی کو پسند فرماتا ہے اللہ تعالیٰ مہربان ہے رفیق مہربان ہے اور مہربانی کو پسند فرماتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ تم بھی اللہ کی مخلوق پر مہربان ہو جو اللہ مہربانی فرماتا ہے تم بھی اس کے بندوں پر مہربانی کرو تو جب اس کے بندوں پر مہربانی کرو گے تو اللہ تم پر مہربانی فرمائے گا اللہ تعالیٰ تم پر احمد مہربانی فرمانے سے مراد ہے کہ تمہارے جو مشکلیں جو دنیا میں جو دنیاوی مشکل کا شکار ہیں اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ وہ ساری مشکلیں دور کر دے گا تو آپ اس حدیث کو شیئر کریں جو بھی اس پر عمل کرے گا وہ توشہ نجات ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان شان ہے جو میری حدیث کو سنے اور اس کو سمجھ کر آگے شیئر کرے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو تر و تازہ رکھے اور اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائے یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے اور اس دعا میں آپ شامل رہنا چاہتے ہیں تو اس حدیث کو شیئر کریں یہ توشہ نجات ہے بخشش کا ذریعہ ہے سرکار کی زبان پاک سے یہ لفاظ نکلے ہیں تو یہ بخشش کا ذریعہ بنیں گے اللہ حضور کے صدقے ہماری بے حساب بخشش فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جملہ سے یہ ہمارا بخشش کا ذریعہ بنائے اور فضل فرمائے رحم فرمائے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد چینل کو سبسکرائب کریں بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچی رہے صلی اللہ علی محمد السلام علیکم و رحمۃ اللہ